السلام علیکم تمام طلبہ و طالبات کو تعلیمی میدان میں بڑی اپڈیٹ سے آگاہ کرتے چلیے۔ اپڈیٹ نکل کر سامنے آ چکی ہے، طلبہ و طالبات کے انتظار کی کڑیاں ہوئی ختم۔ جی ہاں، آپ کو بڑی اپڈیٹ سے آگاہ کرتے چلے، تمام طلبہ و طالبات کے تعلیمی اداروں میں چھٹیوں کے حوالے سے آ چکی ہے بڑی اپڈیٹ۔ جی ہاں، تمام طلبہ و طالبات کے لیے ایک اور اپڈیٹ سے آگاہ کرنے جا رہے ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ملک بھر کے اندر ابھی گرمی کا جو ہے وہ زور زیادہ ہے، اور ساون کا موسم ہے۔ طلبہ و طالبات جو ہے وہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ چھٹیاں آپ کی ختم ہونے کو ہیں۔ اب کچھ ذرائع کی طرف سے خبریں سامنے آ رہی ہے، کچھ ٹیچرس نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ آپ کی چھٹیوں کو 31 اگست تک پنجاب کے مختلف اضلاع کے اندر ایکسٹینڈ کیا جا رہا ہے۔ جی ہاں، آپ کو بتاتے چلیں، تمام طلبہ و طالبات ایک مرتبہ پھر سے اپنی تیاری کر لیں۔ جی ہاں، آپ گڈ نیوز آ چکی ہے چھٹیوں میں اضافے کے حوالے سے۔ تمام طلبہ کو اہم اپڈیٹ سے آگاہ کرتا چلوں کہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آپ چھٹیاں ختم ہونے کو ہیں، آج کچھ اپڈیٹس سامنے آئی ہیں جس کے مطابق پہلے یہ فیصلہ آج جو ہے وہ سامنے آ رہا تھا کہ تمام پنجاب میں چھٹیوں کو 31 اگست تک بڑھایا جائے گا، اور ایک اور تجویز یہ تھی کہ مرحلہ وائز اسکولوں کو کھولا جائے۔ لیکن اب تو تیسری تجویز یہ ہے، وہ یہ ہے کہ جن علاقوں میں بہت زیادہ گرمی ہے ان علاقوں میں چھٹیوں کو 31 اگست تک یا پھر 25 اگست تک بڑھایا جائے۔ تو اب سامنے آ رہی ہے کچھ علاقوں کے نام جو ہے وہ بتائے گئے ہیں، جن میں راولپنڈی ہے، ڈی جے خان ہے، اس کے ساتھ ساتھ فیصلہ آباد ہے، لاہور ہے، اور ایک اور جو ہے وہ آئی تھنک فیصلہ آباد ہے۔ اسی طرح کچھ شہر جو ہے وہ 5 یا 6 شہر بتائے جا رہے ہیں جن میں گرمی کا زور ہے، اس میں چھٹیاں ہونے کا بہت زیادہ جو ہے وہ کمی امکانات ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ حکومت اس پر کیا فیصلہ کرتی ہے اور اس کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ کیا جاری کیا جاتا ہے۔